سیف بھائی بے شک یعنی عام طور پہ ہمت افزائی ہم لوگ یہی کرتے ہیں سیف بھائی کے, جو عام طور پہ بہت سارے مسلمان سود سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں, سودی لین دین اور کاروبار سے, ایسا کوئی بزنس دیکھے, انویسٹمنٹ کرنے کا طریقہ دیکھے, باپ جو ہے پارٹنر بنے تاکہ آپ کا پیسہ جو ایک جگہ جام نہ ہو جائے اور رک نہ جائے, اس میں مال میں حرکت ہو, برکت ہو اور مسلمانوں کا فائدہ ہو جائے. لیکن بعض افراد کسی مجبوری کی وجہ سے یا جان بوجھ کر یا دھوکہ دینے کے لیے کوئی اسباب ان کے اوپر مسلط کیے گئے, جس کی وجہ سے جو ہے وہ روپوش ہو گئے یا پھر دوسروں کا پیسہ جو ہے انہیں ڈبا دیا, اس طرح کے واقعات پیش آئے تو بہر افسوس کی بات ہے. تو اب یہاں پر موصوف نے جو کہا کہ ان کے پاس جو انٹرسٹ کی جو رقم ہے اس کو جو ہے موصوف خسارے کو مکمل کرنے کے لیے, اس کی تلافی کے لیے دینا چاہتے ہیں, اس سلسلے میں معاملہ مشکوک ہو جاتا ہے, اس لیے کہ انٹرسٹ کی امانت یا انٹرسٹ کی جو رقم ہے وہ آپ کی رقم نہیں ہوتی بلکہ ایک ناجائز رقم ہے, اور اس سے جو ہے آپ جان چھڑانے کا کام کر سکتے ہیں, نہ کہ کسی کی مدد کے لیے آپ یہ کام کر سکتے ہیں. اب جان چھڑانے کے لیے پہلے تو علماء یہ کہہ رہے تھے کہ آپ مسلمانوں کے ایسے کام کروائیں جس کا جو ہے مسلمانوں کے کھانے سے پینے سے کوئی تعلق نہ ہو, لیکن پھر اب مسلمانوں کے سمجھ میں بات یہ آئی کہ ہاں اب اس رقم کو جو ہے مسلمانوں کے کھانے پینے کے بارے میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے, تو وہ غریب مسلمان جو زکوٰۃ کے مستحق بنتے ہیں ان کو آپ دے سکتے ہیں. لیکن اگر جیسا کہ موصوف نے بتایا کہ ان کے کسی رشتہ دار کے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا, تو وہ ایک ہی نہیں بلکہ بہت سارے لوگ اسے ایک آزمائش سمجھے, اور وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, کہ مال و دولت کے اندر جو ہے کوئی آزمائش آ جائے, اس پر صبر کرے تو اللہ تعالیٰ جو ہے نعمت بدل دیں گے, کہ اللہ تعالیٰ سے امید رکھیں اور دعا اور کوشش کرتے رہیں. یہاں پر ایک اور حدیث ادا کی ہے, وہ یہ ہے کہ رجل اجتاحت ہو جائحت, اگر کوئی مسلمان ایسا ہے کہ جس کے ساتھ ایسی مصیبت پیش آئی کہ پورے مال کو اس مصیبت نے یعنی پورا مال ختم کر دیا, تو ایسے شخص کے بارے میں تو یہ بات ہمیں ملتی ہے کہ ایسے شخص کو آپ جو ہے زکوٰۃ کے ذریعے صدقے کے ذریعے فائدہ پہنچا سکتے ہیں. لیکن موصوف خود کہتے ہیں کہ وہ جو ہے ایسی حالت میں ہے کہ وہ زکوٰۃ دے سکتے ہیں لیکن زکوٰۃ دینے کے وہ مستحق نہیں, کسی اور طریقے سے ان کی مدد کریں, ان کا تعاون کریں. لیکن سود کی رقم کے سلسلے میں ہم جو ہے یہ بات نہیں کر سکتے کہ ان کو آپ سود کے ذریعے جو ان کا جو خسارہ ہو اس کی تلافی سود کے ذریعے کریں نہ کریں, بلکہ وہ جو رقم آپ کے پاس ہے وہ غریبوں میں غریبوں کی مسلمان غریبوں کی مدد کے لیے وہ رقم استعمال کریں, اور بھائی کی تلافی کے لیے کوئی اور طریقہ آپ اپنائیں. جزاک اللہ خیرن.